अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए दोस्तों, एक लफ्ज़ से हम बहुत वाकिफ़ हैं और वो एक लफ्ज़ है इन्वेस्टमेंट। क्या है इन्वेस्टमेंट? हम सोचते रहते हैं कि कहीं पे हम कुछ ऐसी इन्वेस्टमेंट करें कि जिसकी वजह से हमें दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की मिले, हमारी दौलत, हमारी जो इन्वेस्टमेंट है, गोया कि उसको पर लग जाएं और हमारे पैसे चाहे हमारे पास कितने ही कलील पैसे क्यों ना हों, लेकिन ये तेज़ी से ग्रो करते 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 बहुत बड़ी रकम के अंदर तब्दील हो जाएं। हम ये चाहते हैं, ठीक है। हमारा ये चाहना इट्स ओके। और बहुत सारे लोग हमें ऑफ़र्स दे रहे होते हैं कि मेरे प्लान के मुताबिक, मेरी स्कीम के अंदर, मेरे प्रोजेक्ट में, मेरे कारोबार में आप इन्वेस्टमेंट करें तो लिहाजा आप माला माल हो जाएंगे, आपका शुमार दौलतमंद लोगों में होगा, आप खुशकिस्मत इंसान ठहरेंगे। हमें इस तरह का लालच दिया जाता है, अगरचे अक्सर औकात बिल्कुल इसके उलट होता है और जो चंद टके हमारी जेब के अंदर होते हैं वो भी जाते रहते हैं और लोगों की चकनी चुपड़ी बातों के अंदर आकर, लोगों के सब्ज़ बाग दिखाने के अंदर आकर हमारी अपनी रकम भी हमारे हाथ से जाती रहती है या कहीं फंस जाती है। बहरहाल, आज हम एक और तरह की इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं और ये इन्वेस्टमेंट वो है जो अव्वल तो इसमें पैसे का रोल बहुत कम है। इसमें पैसे का रोल बहुत कम है, लेकिन हमारी कोशिश और मेहनत का जो रोल है, आप कह लें कि 90-95-95% है और बमुश्किल 5% जो रूल है वो हमारे सरमाए का है। लेकिन बहरहाल सरमाया भी इसके अंदर, पैसे भी इसके अंदर बहुत कलील मकदार में दरकार होते हैं। ये है अपनी ज़ात के ऊपर इन्वेस्टमेंट करना, अपने ऊपर इन्वेस्टमेंट करना। और आप यकीन जानिएगा, इन्वेस्टमेंट तो हम करते रहते हैं, मकान ख़रीदते हैं, गाड़ी ख़रीदते हैं, क्या क्या ख़रीदते हैं। वी बाय एवरीथिंग एल्स, वांट टू बाय एवरीथिंग, हर एक चीज़ ख़रीदना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। लेकिन इतने शानदार नताइज पैदा नहीं कर सकती। कोई भी इन्वेस्टमेंट इतने शानदार नताइज पैदा नहीं कर सकती कि जितने शानदार नताइज जो हैं वो एक इंसान का, गोया कि अपने ऊपर इन्वेस्टमेंट की गई इन्वेस्टमेंट जो है, अपने ऊपर की गई मेहनत जो है, अपने ऊपर लगाया गया सरमाया जो है, वो जितना ज़्यादा कह लें कि बेनिफिट देता है, एक इंसान को स्ट्रेंथन करता है कामयाब बनाने के अंदर। न सिर्फ ये कि किरदार अदा करता है, बल्कि वो इस बात को इंश्योर करता है, वो हमें एश्योरेंस देता है कि जी हाँ, अगर आप अपनी ज़ात के ऊपर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो यू आर ऑलरेडी सक्सेसफुल। तो आइए आज हम इस अपनी ज़ात के ऊपर की जाने वाली इन्वेस्टमेंट पे बात करते हैं और ऐसे 10 तरीके आपके सामने अर्ज़ करूँगा कि जिन 10 तरीक़ों के ज़रिए से हम अपनी ज़ात के ऊपर इन्वेस्टमेंट करके एक बड़े और ग्रेट इंसान बन सकते हैं। उसमें पहला क्या है? वो है क्रिएट अ रीडिंग लिस्ट। कोई अच्छा आर्टिकल आपको मिल जाए, आप उसको रीड करें, आप उसको पढ़ें और जो अच्छी बात कह रहा हो, जो बंदा अच्छा लेक्चर दे रहा हो, पॉडकास्ट कर रहा हो, आप उसको सुनें और पढ़ें। और रीडिंग जो है, एक इंसान रीडिंग से जितना सीखता है, आप यकीन जानिएगा इतना कहीं और से नहीं सीख सकता। लिहाजा अब आप ये देखें ना, तालीम भी रीडिंग से आती है
اور ریڈنگ بے پناہ اہمیت کی حامل ہے۔ لوگ کہتے ہیں ٹائم نہیں ہے، میں کہتا ہوں آدھا گھنٹہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر۔ اب آدھا گھنٹہ روزانہ جو ہے، اور سچ پوچھیں ہم آدھا گھنٹہ 2 دفعہ کر سکتے ہیں، ٹوائس اے ڈے، ونس ان دا مارننگ ونس ان دا ایوننگ۔ تو ایک جو ہے بہرحال آدھا گھنٹہ ہر صورت کے اندر 30 منٹس اے ڈے جو ہے وہ اس کو ریڈ کرنے کی عادت ڈالیے گا۔ آگے دوسرا ہے فائنڈ اے مینٹور، ایک ایسا انسان تلاش کریں جو آپ کا کوچ بن سکے، جو آپ کا مینٹور بن سکے، اس کو رسپیکٹ دیں اور اس سے سیکھیں، لرن، اس سے آپ سیکھیں۔ اور تیسری بات کیا ہے، میٹنگ ود لیڈرز ونس ان اے منتھ، جو اہم شخصیات ہیں ان سے ملنے کی صحیح کیا کریں، اور کوشش کریں کہ مہینے کے اندر ایک دفعہ ایک لیڈنگ انسان جو ہے اس سے ملاقات کا شرف حاصل ہو جائے۔ میں نہیں کہتا کہ ون آن ضروری ہو، لیکن بہرحال اس کے قریب بیٹھیں، اس کو آبزرو کریں، اسے دیکھیں، اس کی بات سنیں، اس سے جو انسپائریشن ملتی ہے، اس سے جو موٹیویشن ملتی ہے، کمال کی ہے۔ اور مینٹور کی بات بھی میں نے کی، بہت اہم۔ اور چوتھی بات یہ ہے، چیک یور اسپرچول ردم۔ اب آپ یہ ہے اپنے آپ کو اسپرچولی تھوڑا سا ضرور نورش کریں۔ اور یہ اسپرچول نورشمنٹ کیا ہوتی ہے؟ کچھ چیزیں جو بہت ڈینجرس ہیں اس اسپرچولیٹی کے بھی ڈوز اور ڈونٹس ہیں۔ بددیانتی سے بچنا یہ پہلا کام ہے، اور دیانتداری اختیار کرنا، اور کائنڈ ہرٹڈنس اختیار کرنا، یعنی رحم دلی۔ اور پھر کیا ہے کہ عبادت گزار، عبادت کرنا، اور یہ چیزیں ہماری اسپرچولیٹی کو نورش کرتی ہیں، جلا بخشتی ہیں۔ پانچویں چیز ہے کہ فوکس آن یور ہیلتھ، اپنی صحت پہ اوپر فوکس کر لیں، ساری توجہ مرکوز کر لیں، فوکس آن یور ہیلتھ۔ اور پھر آگے چھٹی بات کیا ہے، ثبات۔ یہ کیا ہے، ویکلی آف ڈے، ویک کے اندر ایک ریلیکسیشن کا ڈے جو ہے، ریسٹ کا ڈے ضرور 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 رکھیں۔ اور اگلی 7ویں بات ہے، کریٹ اے اسپیس ٹو ڈریم، کریٹ اے اسپیس ٹو ڈریم۔ خواب دیکھیے، خواب ضرور دیکھیے، خواب اچھے اچھے خواب دیکھیے کہ جو آپ کی لائف کو بہتر بننے کا سبب بنے۔ اور آگے 8ویں بات ہے، ڈیولپ اے سائیڈ ہسل۔ یہ کیا ہوا، پیشنز اینڈ اسکل، یہ جو گویا کہ سائیڈ بزنس کہہ لیں، اپنے مشاغل کہہ لیں، اپنی ایکٹیویٹیز کہہ لیں، اپنے پیشنز کہہ لیں، کہ کاروبار، روزگار اور جاب کے علاوہ بھی آپ ایک سائیڈ ہسل جو ہے وہ ضرور سٹارٹ کریں۔ نامی بات کیا ہے کہ وہ ہے کہ ایمبریس یور ڈیجیٹل اسکل۔ آپ یہ چونکہ ڈیجیٹائزڈ ورڈ ہے، جو دنیا ڈیجیٹائز ہو گئی ہے، ہم اس کو سیکھے بغیر نہیں رہ سکتے، لہٰذا کچھ نہ کچھ وقت جو ہے کمپیوٹر اور جو ڈیجیٹل سکلز ہیں ان کو سیکھنے کے اوپر ضرور صرف کریں۔ اور 10ویں بات یہ ہے، آخری بات یہ ہے کہ اٹینڈ کانفرنسز اینڈ ایونٹس، جو کانفرنس ہوں، جو مختلف قسم کے کہہ لیں کہ جو ایونٹس ہوتے ہیں ان کے اندر ضرور شرکت کی کوشش کریں۔ لرن نیو تھنگ، وہاں سے نئی چیزیں سیکھنے کو ملیں گی، اور وہاں سے نیٹ ورکنگ ود گریٹ پیپل، اہم شخصیات سے تعارف کا موقع ملے گا۔ اور کہہ لیں گیٹ اے فریش ویو آف انسپائریشن، ایک نئی انسپائریشن کی لہر جو ہے وہ موٹیویشن انسپائریشن کی لہر دوڑے گی آپ کے اندر، ہمارے اندر۔ مور تھنگز آر caught with taught، مور تھنگز آر caught with taught than taught، یعنی بہت ساری چیزیں ہم نے خود مچھلی کے شکار کی طرح جو ہے وہ ان کو پکڑنا ہے، اور تھوڑی چیزیں ایسی ہیں کہ جو سکھائی جاتی ہیں۔ تو یہ تھا 10 طریقے ہم اپنے آپ کو اوپر انویسٹمنٹ کریں۔ آپ یقین جانیے گا ہماری جو شخصیت ڈیولپ ہوگی پھر سپرب ہے، اور پھر ساری چیزیں، پھر وہ دولت مند ہماری طرف دیکھیں گے، ہمارے پیچھے چلیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔